अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर ये है और एक बार फिर मैं हूं आपके साथ उस्मान ओमान। बढ़ते हैं अपने पहले मौजू की जानिब। बात करेंगे बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से, जिसका तीसरा और आखिरी मरहला कल होने जा रहा है। पंजाब के 12 अजला और कराची में कल पोलिंग होगी बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से। हारून साहब से बात करते हैं। हारून साहब, क्या लग रहा है कराची में फातेह कौन होगा? कराची में एमक्यूएम फातेह होगी, अब तो इसमें कोई डाउट नहीं है, इसलिए कि तहरीक इंसाफ में तंजीम नाम की कोई चीज़ नहीं है। जमात इस्लामी ने बड़ा कीमती वक्त खो दिया। देखिए, इमरान ने मुझे फ़ोन किया जिस दिन उसकी रैली निकली है, तो मुझे बड़ा सदमा हुआ। मैंने कहा कि देखो, ये आज बता रहा है कि रैली बड़ी अच्छी है और ये है और वो है। ये काम अगर वो 3 महीने पहले कहता है, ठीक है, दुश्वारियाँ थी, अलायंस में डिटेल्स वर्कआउट करनी होती है और अलायंस जो उसने बनाया वो ठीक है। उस पर ये जो तनकीद की जा रही है ना कि ये जमात इस्लामी अनपॉपुलर है और ये है और उससे वो फंडामेंटलिस्ट है और भला है और भला है और ये होगा और उससे और भी उसके वोट कम हो जाएंगे, नहीं, ये गलत बात है। अलायंस की वहाँ ज़रूरत थी, जमात इस्लामी को भी ज़रूरत थी और इसको भी ज़रूरत थी, क्योंकि तो एमक्यूएम की तंजीम बहुत अच्छी है, तासुब बहुत गहरा है। देखिए, 2 बातें याद रखिए जो तारीख़ी तजुर्बा हमें बताता है। एक तो तासुब जब गहरा हो जाए तो वो बुग़्ज़ व अनात की शक्ल इख्तियार करता है, वो इनसिक्योरिटी से पैदा होता है। उसको दूर करने के लिए बहुत तवील अरसे की तालीम चाहिए होती है। दूसरी बात यह है कि उनका खौफ भी है, जो लोग वोट नहीं देंगे तो आसानी से उनके सेक्टर इंचार्ज वगैरह के सर्वाइवल का मसला है, ऊपर तक सर्वाइवल का मसला है और माफ़ तो वो करता नहीं है किसी को। और तीसरी बात यह है कि टेररिज्म के खिलाफ जब जंग शुरू करती है स्टेट, तो ये 10, 15, 20 साल उसमें लगते हैं, वो कम होती जाती है जैसे कम हो रही है। तो अभी तो उनकी शहर पे गिरफ्त है। और आपका क्या ख्याल है कि जो दूसरी फोर्सेज हैं जिनका मैं नाम नहीं लेना चाहता, जो कराची को मैं बदमनी देखना चाहती, वो एमक्यूएम को तनहा छोड़ देंगी? और आपका क्या ख्याल है, एमक्यूएम अपने आप को मरने के लिए छोड़ देगी? ना, जमात इस्लामी ने और तहरीक इंसाफ को ये काम शुरू करना चाहिए था, लेट से लेट भी 6 महीने पहले। वो तो उन्होंने किया नहीं। और दूसरी बात, तहरीक इंसाफ की खुसूसियत है, कसम खाई हुई है, टिकट कभी ठीक देने नहीं है। और इंचार्ज जो है वो हमेशा कोई बोगस मुकर्रर करना। मुल्तान में शाह महमूद है, पिंडी में फयाजुल हसन चौहान है और वहाँ गालबन वो फैसल बाडा वगैरह है। हारून साहब, क्या लगता है कितनी सीटें ले पाएगी तहरीक इंसाफ? तहरीक इंसाफ और जमात इस्लामी, मेरा अंदाजा है, गलत हो सकता है, मैं कोई कराची का एक्सपर्ट नहीं हूँ, वो 25-30% ले सकते हैं, इससे ज्यादा नहीं ले सकते। अच्छा। और मुल्तान में भी यही सूरत हाल होगी, जहाँ अहमद डोगर के और शाह महमूद के ताल्लुकात ख़राब हैं और शाह महमूद के हर एक से ताल्लुकात ख़राब होते हैं। कोई पोजेसिव है, इनसिक्योर है। और दूसरी शाह महमूद की खुसूसियत है जो एक पंजाबी शायर ने बयान की थी, उथे उगदा सरूदा बूटा जिथे लच्छी जिथे पैर रख दी। जहाँ जाएगा इनसिक्योर है, अपने चमचों को टिकट देगा, वो हारेंगे, जाहिर है। अब तो उसका बेटा भी, उसका भी अमल दखल है। अच्छा हबीब साहब, पंजाब के शहरों के जी, ये पिंडी में मैं आपको बता दूं जी, पिंडी में शेख रशीद के हलके में, ये बड़ी दिलचस्प बात है, शेख रशीद के हलके में पीटीआई ज्यादा सीटें लेगी, इमरान के हलके में कम लेगी। वजह यह है कि इमरान के पास वक्त नहीं है, फयाजुल हसन चौहान को दे दिया। फयाजुल हसन चौहान तो खुद मुश्किल से एक काउंसलर है, उसमें कोई लीडरशिप क्वालिटी तो नहीं है, मेहनती वो है, लेकिन ये कि वो लोगों को हैंडल करना तो नहीं जानता। अच्छा हबीब साहब, पंजाब के अजला के हवाले से हम बात करेंगे, लेकिन हारून साहब ने कहा कि एमक्यूएम जीतेगी। मुस्तफा कमाल जैसा मेयर लाना एमक्यूएम के लिए कितना मुश्किल बड़ी बात है। मेरा ख्याल है कि आज की बड़ी खबर यह है कि हारून साहब ने ये कहा है कि एमक्यूएम जीतेगी कराची में, क्योंकि हम कहते तो हारून साहब तरह के इल्जाम लगा देते। अच्छा, मुस्तफा कमाल वाली बात, एक मिनट, मुस्तफा कमाल वाली एक बात आपको बताऊं। वो जो अपना रोबोट है जिसका नाम क्या है, फारूक सत्तार, क्या परफेक्ट रोबोट है। जब अगर रोबोट बने अमेरिका में तो इसको सामने रख के बनाना चाहिए। वो कहता है हम 1000 मुस्तफा कमाल पैदा कर सकते हैं। अच्छा, ये इतनी अहमकाना बात है कि अगर मैं मज़ा लिखता तो मैं इसमें एक मज़ाहिया कालम लिखता कि मुस्तफा कमाल किसी फैक्ट्री में बनते हैं, गुजरांवाला में या टम्बकटू में या फ्रांस में। लीडर इससे नहीं पैदा होते। फारूक सत्तार खुद मेयर रहा है और 2 कौड़ी का नहीं था, और वो तो कराची को तो बदला नेमतुल्लाह खान है। मुस्तफा कमाल ने काम बहुत किया, अच्छा किया, सबने तारीफ की, हम भी करते हैं, लेकिन दूसरा मुस्तफा कमाल कहां से आएगा? मुस्तफा कमाल लीडर रोज रोज नहीं पैदा होते,
बड़ा हबीब साहब, आपको खिलाड़ी नहीं लगता है- रोज पैदा होता, बड़ा म्यूजिशियन रोज पैदा नहीं होता। आपको लगता है देखिए जी मुस्तफा एमकेएम कमाल के जैसा बारे मेयर लाना में मुश्किल देखिए मसला है एमकेएम MKM बड़े के लिए? आसानी से मुस्तफा कमाल जैसा आदमी ला सकती है। उसकी वजह यह है कि एमकेएम के पास एक नर्सरी है लीडर्स की और कारकुनों तैयार होता की, है? और वो उनका फैक्ट्री पूरे का का नाम पूरा बताइए जहाँ हारून तैयार साहब उनका पूरे का पूरा सेटअप है, वो एक सियासी जमात है, बल्कि पाकिस्तान की नहीं शायद होता, सेटअप मुनज़्ज़म कुछ नहीं तरीन करता। सियासी जमातों में कहा और मेरी जाए तो बात- उनमें वो शामिल देखिए, होते हैं। एक मिनट, मेरी सरकार, आप भी पॉलिटिकल साइंस के तालिब इल्म हैं, हम भी हैं, आप भी तारीख के तालिब इल्म हैं, हम भी हैं। हर लीडर दूसरे लीडर से मुख्तलिफ होता है। देखिए नूरुद्दीन जंगी उतना ही सिंसियर था जितना सलाउद्दीन अय्यूबी था। सलाउद्दीन अय्यूबी की कैपेसिटी बहुत थी मोटिवेट करने की और स्ट्रेटेजी बनाने की और पेशेंस की। कोई लीडर दूसरे लीडर का बदल नहीं होता। आपको बताया ना ये रोबोट फारूक सत्तार होता था ना मेयर, तो क्या इसने कर लिया था? कराची में रत्ती बराबर काम नहीं कर सका था, बातें बनाता है और हुक्म की अताअत करता है, दैट्स ऑल। मुस्तफा कमाल जो है उसमें जितनी मेंटल एनर्जी है उसकी सिर्फ एक मिसाल और है, अगरचे वो मिसाल वैसी नहीं है क्योंकि वो सेल्फिश बहुत है शेख रशीद, मुस्तफा कमाल उतना सेल्फिश नहीं, इसलिए छोड़ भी गया। देखिए मैंने आपसे कहा शेख रशीद के हल्के में सीटें ज्यादा निकालें, क्यों मैं ये बात कर रहा हूं? मेरा अंदाजा है, गलत तो हो सकता है, इसलिए कि शेख रशीद सुबह उठता है रात तक काम करता है। एमकेएम में ऐसे कितने लोग होंगे? पूरी दुनिया में एमकेएम इसी ऐसे तरह लोग काम बहुत कर रही कम है। होते हैं। पूरी एमकेएम इसी और तरह काम दुनिया कर रही में है। यार एक उसूल है, एक उसूल है और एक सारे उसूल है, जो हैं वो सुपर एमकेएम के खिलाफ जा रहे हैं, है ना? नहीं साहब, किस जमात इस्लामी के खिलाफ नहीं जा रहे, मैं कह रहा हूँ नहीं जीतेंगी ज्यादा सीटें, उसके नहीं खिलाफ जा रहे हैं पीटीआई के, मैं कह रहा हूँ ज्यादा सीटें नहीं जीतेंगे, एमकेएम ज्यादा सीटें सारे उसूलों का इतलाक जो है एमकेएम में ही होना है। में जा रहा है, वो उनके हक में जा रहा है। और बात सुनिए, तारीख में किसी भी माशरे में सुपर अचीवर्स बहुत कम होते हैं, इसको इकबाल ने बयान किया है। इकबाल का शेर है शेक्सपियर के बारे में, हिफ्ज़ असरार का फितरत को है सौदा ऐसा, राजदा फिर न करेगी कोई पैदा ऐसा। अच्छा वैसे सुपर अचीवर्स की भी ये तारीफ जो है ये भी एक बड़ी दिलचस्प तारीफ है कि पहले तो गोया हम मान लेना कि वो जो मुस्तफा कमाल थे वो सुपर अचीवर थे, तो सुपर अचीवर वो एमकेएम के साथ थे, वो कोई पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के टिकट पे नहीं थे, वो कोई जमात इस्लामी के टिकट पे नहीं थे। उन्होंने काम किया, काम किया, बिल्कुल काम किया दोनों ने। मुस्तफा कमाल काम किया पार्टी ने। बात ये है, अच्छा अब देखें आप पार्टी को डिस्कार्ड करना चाह रहे हैं। बताऊं आपको एक और बात आपको बताऊं, दूसरा जो भी आदमी होगा ना वो माल जरूर कमाएगा, उसका लीडर माल कमाता है, एमकेएम के सारे लोग माल कमाते हैं। मुस्तफा कमाल वाज एन एक्सेप्शन, उसने पैसे नहीं कमाए, वो छोटी सी नौकरी कर रहा है दुबई में। अच्छा जी बड़ी बात है, मैं उनकी सलाम पेश करता हूं उनकी सलाहियतों को, लेकिन बात यह है कि एमकेएम को अगर डिस्कार्ड ही करना है तो उसके बेहतर लोगों को एमकेएम से अलग कर दें, अलग अलग करके देखें, और फिर ये उसूल एक नया उसूल है। देखिए यार सुनिए, जो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट है इस वक्त जो कराची में जो इलेक्शन लड़ रही है ना, ये उसकी बड़ी हिम्मत है। ये पाकिस्तान की उन सियासी जमातों में से एक है जो रेजिलिएंट है। आप देखिए कि 1 नवंबर से आज तक वहां पे 210 अफराद गिरफ्तार हो चुके हैं, उनके छापे पड़ रहे हैं उनके इलेक्शन ऑफिसर्स के ऊपर, उनके जनाब सेक्टर इंचार्जेस को पकड़ा जा रहा है। अच्छा मसला ये है कि उनके कारकुन हैं, उनके सिर्फ गिरफ्तार हुए हैं, सिर्फ उनके गिरफ्तार हुए, और किसके हुए? सारे जराइम पेशा गिरफ्तार हुए। अच्छा अब ये तालिबान हुए, सिपाही साहबा के हुए हैं, एक मिनट ठहरिए, वो अमन कमेटी के हुए हैं, माफियाज के हुए हैं, एमकेएम के लोगों का तनासुब तो कम है गिरफ्तार होने वालों में, आप पता कर लें। अगर मेरी ये बात गलत हो तो मैं 10,000 रुपए जुर्माना दूंगा आपको। चलिए जी बड़ी बात है। मैं तो स्टैटिस्टिक्स की रोशनी में जो बात कर रहा हूं, जिस बात का मुझे पता है वो ये है कि एमकेएम जो इलेक्शन लड़ रही है वो सिर्फ सियासी अंग्रेजी बोलने से बात सच्ची तो नहीं ना हो जाती। मैं तो चले उर्दू में कह लें, शुमारियात की सूरत में बात कर रहे हैं, मैं आदादो शुमार की अर्ज कर रहा हूं, अंग्रेजी में कर रहे हैं, हम उर्दू में कर रहे हैं। मैं आदादो शुमार की रोशनी में आपके सामने अर्ज कर रहा हूं कि 210 अफराद उनके गुज़श्ता दिनों में गिरफ्तार हो चुके, सिर्फ 33 दिनों में। रोजाना की रोशनी में कह रहा हूं, रोजाना की बुनियाद पे 7 अफराद, शुमार की बुनियाद पे कह रहा हूं, बात सुने जी, मैं दादो शुमार की बुनियाद पे कह रहा हूं कि अगर उनके 210 हुए तो फिर कम से कम 600 हुए हैं। और उन सब तालिबान तो इलेक्शन नहीं लड़ रहे ना, ठीक है, इस हवाले से या कोई और तो नहीं इलेक्शन लड़ रहा ना? वो यार जराइम पेशा है ना, उनको क्या इलेक्शन, मतलब जराइम पेशा है कि हमसे जराइम पेशा है। वेलकम बैक नाज़रीन, ब्रेक पर जाने से पहले हम बात कर रहे थे बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से और कराची की स्पेसिफिकली बात की जा रही थी। हबीब साहब
MKM को तो मेयरशिप मिल जाएगी, बाकी जमातों को क्या मिलेगा? देखिए बाकी इस वक्त कराची की अगर जो साख्त है ना कराची मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन की, उसमें एक तो है मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन जिसका मेयर होगा, जिसे लॉर्ड मेयर आप कह सकते हैं। इसी तरह उसके नीचे 6 डिस्ट्रिक्ट म्यूनिसिपल कमिटीज भी हैं। 6 जो कराची के 6 डिस्ट्रिक्ट्स हैं उनके अंदर हर एक के अंदर एक म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन होगी और उस म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन में भी लोगों को हिस्सा मिलेगा। इस वक्त जो मेरी असेसमेंट है कराची में, यस एक कंफर्टेबल विन है। जहां तक मेयर की सूरत हाल है ना, तो वो तो MQM बड़ी आसानी से ले जाएगी। लेकिन जो नीचे 6 अजला हैं उनमें क्या सूरत बनेगी वो बड़ी दिलचस्प है। अच्छा। मिसाल के तौर पे अगर आप मलीर का जिला ले लें तो वहां पर पीपल्स पार्टी और तहरीक इंसाफ के अंदर एक अच्छा मुकाबला चल रहा है। तहरीक इंसाफ और जमात इस्लामी ऑब्वियसली ये दोनों मिलकर पीपल्स पार्टी के साथ एक मुकाबला कर रहे हैं। इसी तरह जो ईस्ट है वो तो ईस्ट में भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जमात इस्लामी के इत्तेहाद को कुछ ना कुछ मिलेगा और वहां पर पीपल्स पार्टी भी मिलेगी। अच्छा, फिर जो लियारी है जिसे आप साउथ कहते हैं, तो लियारी में सूरत हाल बड़ी दिलचस्प है। लियारी में जुल्फकार मिर्जा साहब का आपको पता है कि गैंग वॉर पे एक जमाने में कंट्रोल हुआ करता था। उज़ैर बलोच और इस तरह के सारे लोग जो थे वो उनके राब्ते में रहा करते थे और जुल्फकार मिर्जा साहब ने तहरीक इंसाफ की हमायत का ऐलान कर रखा है लियारी में। अब लियारी में देखना यह है कि क्या जुल्फकार मिर्जा की पॉलिटिकल हमायत मौजूद है। वहां पे जो लियारी गैंग वॉर के लोग थे उनकी तो पॉलिटिकल हमायत बल्कि उनकी जड़ें बहुत ज्यादा गहरी थी। वो रिजल्ट्स अपनी मर्जी से पॉलिटिकल हासिल कर लेते थे। अब देखना यह कि क्या पीटीआई के हक में वो सारी कुव्वतें इस्तेमाल हो सकती हैं, अगर होती है तो किस हद तक होती है। वहां पे लियारी में मामला ही पीपल्स पार्टी और तहरीक इंसाफ और जमात इस्लामी के दरमियान है। वहां पे तो MQM के लोगों को जाने भी नहीं दिया जा रहा। और मैं आपको एक और अर्ज करूं, MQM ने 209 यूसीज में से, यार ये अजीब आप बात करते हैं। ये क्या बात है कि उनको जाने नहीं दिया जा रहा? जब वो अपने इलाकों में लोगों को तंग करेंगे तो दूसरी जगह पे उन्हें जाने, उन्हें क्या जनरल राइल ने रोका हुआ है, जनरल बिलाल अकबर ने रोका हुआ है, किसने रोका हुआ है? नहीं मैं तो किसी का नाम नहीं ले रहा। जब वो लोगों को नहीं तासुर तो यही आप दे रहे हैं ना कि अगर जीते वो तो गुंडों की वजह से जीतेंगे। बाय द वे उज़ैर बलोच है तो आपका भी उतना ही राब्ता था जितना जुल्फकार मिर्जा का था। अच्छा हारून साहब, आपको क्या लगता है जुल्फकार मिर्जा अगर पीटीआई की हिमायत करते हैं तो उससे पीटीआई को कितना फर्क पड़ेगा? नहीं मेजर फैक्टर नहीं। देखिए मेजर फैक्टर ये होता है, सियासत की मैकेनिक्स है ना। मेजर फैक्टर ये होगा कि अगर वो देखेंगे पीपल्स पार्टी वाले तो नहीं जीत रहे तो वो तहरीक इंसाफ को वोट देंगे, क्योंकि वोट तो लोग प्रैक्टिकल होते हैं, अपना ज़ाया नहीं करते। जैसे लोगों ने डॉक्टर अलवी को वोट दिया, वो नहीं देने चाहते थे नून लीग को या जमात इस्लामी को या किसी को, और 246 में हमने देखा कि जमात इस्लामी ने अपना उम्मीदवार खड़ा कर दिया। हालांकि जमात इस्लामी के कराची का अमीर कहता था कि ये काम न करें, लेकिन उन्हें उकसाया गया और उकसाने में जाहिर है नून लीग के लोग भी शामिल होंगे और लोग भी होंगे, या मुमकिन है उनके अपने बाद लोग भी ये समझते हों कि हम अगर तहरीक इंसाफ से ज़्यादा वोट ले लेंगे तो अगली दफ़ा इस सीट पर इलेक्शन लड़ सकेंगे। तो बहुत सारे पेचीदा फैक्टर होते हैं, ये सियासत इतनी सादा नहीं। देखिए कराची में एक फैक्टर बहुत अहम है। फर्ज कीजिए जो लोग MQM से तंग आए हुए हैं, जिन्होंने डॉक्टर अलवी को MNA बना दिया था, जो लोग तंग आए हुए हैं, शरीफ लोग हैं, गैर मुतस्सब हैं, जो तब्दीली, यूं कहिए तब्दीली चाहते हैं, अगर वो कल घरों से बाहर निकल आते हैं, अब हमारे पास कोई जज्बात नापने का पैमाना तो नहीं होता ना कि कितनी अगर डोर टू डोर कैंपेन अच्छी करते, 2 महीने करते, 3 महीने करते, इलेक्शन डोर टू डोर कैंपेन जब आप करते हैं तो लोग बाहर निकलते हैं। देखिए इस्लामाबाद में रिजल्ट बाकी शहरों से क्यों मुख्तलिफ था? इसलिए कि उमर असद ने फैसला किया कि कच्ची आबादी में तो पैसा बंटना है, हम नहीं बांटेंगे, हम लोगों के घरों पर जाएंगे, डोर टू डोर कैंपेन की रिजल्ट मुख्तलिफ हो गया और पूरी तरह फेयर होता तो डेफिनेटली तहरीक इंसाफ का मेयर बनता, जैसे उमर असद स्विफ्टली जीते थे। कराची में अगर लोग घरों से बाहर निकल आए तो अपसेट भी हो सकता है। अच्छा, डॉक्टर अलवी के हल्के में लोग घरों से बाहर निकल आए थे ना। नहीं, अपसेट इसी को कहते हैं ना कि हमारा अंदाजा गलत हो सकता है। अंदाजा तो हमारा वही है जो हमने बताया है रियलिस्टिकली स्पीकिंग। मगर अपसेट कब होता है? हारून साहब, रियलिस्टिकली जो एक तो जो मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन है वो तो जाती हुई नजर आ रही है MQM के पास, और बाकी 6 में से 3 डिस्ट्रिक्ट्स उसके लिए कंफर्टेबल विन है। अगर कराची में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जमात इस्लामी का इत्तेहाद अगर कहीं अपना एक DMC हासिल कर ले और किसी दूसरे में हिस्सेदार बन जाए तो मेरा ख्याल है कि ये उन दोनों के लिए बहुत बड़ी अचीवमेंट होगी। ये बहुत बड़ी अचीवमेंट होगी। और अगर 2 डिस्ट्रिक्ट ब्रेक थ्रू हो जाएगा, देखिए एक मिनट, ब्रेक थ्रू हो जाएगा। ये तो खुदा के कानून के खिलाफ है कि MQM हमेशा रहे। नफरत की बुनियाद पर खड़ी होने वाली तंजीमों की एक उम्र होती है।
ایم کیو ایم کو تو لازمن ختم ہونا ہے, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا یہ زندہ رہ جائے, ہر منفی چیز کو ختم ہونا ہوتا ہے. خواب تو بڑے دیکھے جاتے ہیں اس معاملے میں, لیکن یہ کبھی تعبیر نہیں ہوئی ان کی. اچھا حبیب صاحب پنجاب کے خواب کی نہیں بات یار, ہٹلر ختم ہوا, ایک منٹ, ہٹلر ختم ہوا, مسولینی ختم ہوا, ہٹلر نے آدھی دنیا فتح کر لی تھی, لندن غیر محفوظ تھا. کبھی نفرت کی بنیاد پر اٹھنے والی کوئی تحریک 25, 30, 40 سال سے زیادہ نہیں رہی. معاشرے نے رجسٹ کرنا ایم کیو ایم کو اب شروع کیا ہے, ورنہ تو حال یہ تھا کہ نواز شریف صاحب اقتدار میں آئے, 500 ٹیررسٹ رہا کر دیا, 60 کروڑ روپے اسٹیٹ نے تاوان دے دیا. بے نظیر نے جو کچھ حاصل کیا تھا انہوں نے گوا دیا, جنرل مشرف آ گئے, انہوں نے پھر ان کو کمفرٹیبل کر دیا. تو اب تو شروع کیا ہے, تو اٹ ول ٹیک ٹائم. تو سیاسی جماعتوں کو سیاسی طریقے سے ختم ہوتی ہیں, وہ کسی کے دبانے سے سیاسی جماعت نہیں ہے, اور کس نے آپ کو کہہ دیا یہ سیاسی جماعت ہے؟ اللہ سے ڈریں یار, ہارون صاحب جس کے کراچی کے 20 میں سے 17 ممبر ہیں, اور سیاسی جماعتوں کے سیکٹر انچارج ہوتے ہیں. ایک منٹ, اللہ سے ڈرو یار. سیاسی جماعتوں کے سیکٹر انچارج ہوتے ہیں, ان کا لیڈر یہ کہتا ہے جا کے کلفٹن فائرنگ کی ٹریننگ کرو, وہ یہ کہتا ہے کور کمانڈروں سے مل کے انقلاب لے آؤ, اور دوسری دفعہ یہ کہتا ہے ہم ان کے بلے اتار دیں گے, تلے اتار دیں گے, ان کے تمغے اتار دیں گے. سیاسی لیڈر یہ کہتا ہے دشمن ملک سے کہ ہماری مدد کرو. سیاسی لیڈر یہ کہتا ہے مسلح تنظیمیں بناتا ہے, اس میں ٹارگٹ کلر. یہ سیاسی جماعت ہے, اللہ سے ڈریں یار. دیکھیں جی, سیاسی جماعت میں تو اسی کو سمجھتا ہوں جو ووٹ لے کے آتی ہے, پاکستان کی قومی اور صوبائی اسمبلیوں میں بیٹھتی ہے, اور اس کے ممبر پاکستان کے دستور کے تحت حلف اٹھاتے ہیں. اگر آپ اسے سیاسی جماعت نہیں سمجھتے, دستور کے تحت حلف اٹھاتے ہیں, اور پاکستان دستور کے تحت حلف اٹھاتے ہیں, اور پاکستان کے شہریوں کو بے درے قتل کرتے ہیں. طالبان بھی اگر آپ ان کو حکومت دے دیں نا پاکستان کے دستور کے تحت حلف اٹھا لیں گے, اس میں کیا ہے بھائی, منتخب ہو کے آئے, ووٹ لے کے آئے, تبھی معاملہ آگے چلے گا. ٹھیک ہے, ایک بریک لے لیتے ہیں ناظرین, اور بریک کے بعد بھی ہم ڈسکشن کا سلسلہ جاری رکھیں گے. ویلکم بیک ناظرین. اب ہم بات کریں گے پیرس کانفرنس کے حوالے سے, جہاں ماحولیاتی تبدیلیوں سے نمٹنے کے لیے کانفرنس اب اہم موڑ پر ہے, اور صدر اوباما نے یہ مطالبہ کیا ہے کہ شرکاء بامانی معاہدہ دیں. ہارون صاحب, صدر اوباما کہتے ہیں کہ شرکاء بامانی معاہدہ دیں, لیکن ہماری سنجیدگی کا عالم یہ ہے کہ ہم نے سفارشات بھیجی, وہ بھی صرف 1 صفحے کی, اور وہ بھی ڈیو ڈیٹ کے بعد. نہیں, وہ ٹھیک ہے, ایسی بھی غیر سنجیدگی نہیں ہے. ایکسپرٹس ہمارے وہاں گئے ہیں, وزیر اعظم نے بڑی کوشش کی کہ ڈاکٹر قمر زمان چلے جائیں, ان کی کچھ کمٹمنٹس تھی وہ نہیں جا سکے, تو ہمارے لوگ گئے ہیں. منسٹر بھی اب ٹھیک بنا دیا ہے, یعنی زاہد احمد صاحب جو ہے نا, وہ ظاہر ہے مشاہد اللہ سے تو ان کا کیلیبر بہت زیادہ ہے, اس سے سنجیدگی تھوڑی سی ظاہر ہوتی ہے, لیکن وہ ٹھیک جتنی ہونی چاہیے اتنی نہیں ہے, اور اس کی ایک وجہ ہے کہ ہمیں بہت اس کو سیریسلی لینا چاہیے. پاکستان ان 10 ملکوں میں سے ایک ہے جنہیں سب سے زیادہ خطرہ ہے, اور دنیا یہ کہتی ہے کہ ہم $100 بلین دینے کے لیے تیار ہیں, تیسرے نمبر پر ہے. تو اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم گلیشیئرز میلٹ ہو جائیں گے, اور ہمارے پڑوس میں بھارت ہے جس کی جو کوئلے کی جو ہیں وہ لاہور سے لے کے تو تقریباً بکر تک کا علاقہ جو ہے وہ اس سے متاثر ہوتا ہے, گجرات تک کے ادھر متاثر ہوتا ہے, اور ہم مزید کوئلے کے لگا رہے ہیں. شہباز شریف صاحب کو سارے کسی دن لاہور کے شہریوں کو چاہیے 1 کروڑ پورے شہری جو ہیں وہ صبح اٹھیں, ایک دن اپنا خرچ کریں, اور ان کی خدمت میں حاضر ہوں, ان سے کہیں ہم پہ رحم کرو. کوئلے کے میاں منشا صاحب سے بھی درخواست کریں کہ کوئلے کے نہیں چل سکتے. اب دنیا جو ہے وہ بدل گئی ہے. ہمارا مسئلہ یہ بھی ہے کہ ہم نے کوئی پلاننگ کی نہیں, توجہ دی نہیں. یعنی جب یہ گلیشیئرز میلٹ ہوں گے تو اس کے نتیجے میں طوفان آئیں گے. 2010 میں ہم دیکھ چکے ہیں, ہر سال آ رہے ہیں. 2 کروڑ لوگ اس سے متاثر ہوئے تھے, $9.6 بلین کا لاس ہوا تھا, اور ہمیں چاہیے اس پہ خرچ کرنے کے لیے $4 بلین سالانہ. اس 4 بلین میں سے 2-3 ہمیں دنیا سے مل سکتے ہیں, اس لیے کہ دنیا کبھی 100% دیتی ہے نہیں دیتی. آپ اگر آج تیاری شروع کریں, آپ کے لوگ کام کریں, ایکسپرٹس تیار ہو جائیں, ٹیمیں بنائی جائیں, منصوبے بنا لیے جائیں, لیکن اب اس میں ایک مشکل ہے کہ نہ تو میڈیا اس میں اتنی توجہ دیتا ہے. میڈیا ریحام خان کے انٹرویو پہ 2 گھنٹے دے دے گا, ماحولیات پہ نہیں دے گا, اور نہ ہی ہماری سیاسی جماعتیں اس پہ کام کرتی, پریشر ڈالتی ہیں. پارلیمنٹ کو کوئی ویسے ہی نہیں پوچھتا, پارلیمنٹ سنجیدہ بھی نہیں ہے. اور جو حکمران ہیں ان کی پرائرٹیز یہ ہے کہ اگر $4 بلین ہیں تو ایک اور موٹر وے بنائیں گے, اور ایک اور میٹرو بنائیں گے, اور ایک بلٹ ٹرین بنائیں گے. بھائی جب جان خطرے میں ہو, اگر میری جان خطرے میں ہو
تو میں مکان پہ تھوڑی پیسے خرچ کروں گا, علاج پہ کروں گا. بالکل. اور اگر میرا خاندان مجھے ایسا کرنے کی اجازت نہ دے تو یہ کتنی ہولناک بات ہوگی. جب زندگی خطا, کسی کا باپ بیمار ہوتا ہے, ماں بیمار ہوتی ہے, تو وہ یہ تھوڑی دیکھتا ہے کہ مجھے قرض لینا پڑ رہا ہے, یہ کرنا, ہر حال میں جان, ایک قوم کی زندگی خطرے میں ہے. بالکل. اور یہ گلیشیئر 70 سال میں میلٹ ہو جائیں گے. پھر جو 2 دریا ہیں, ستلج اور راوی, جن کا پانی ہم انڈیا کو معاہدے کے تحت دے چکے ہیں, اس میں جب وہاں پانی آئے گا تو وہ چھوڑیں گے. ظاہر ہے وہ وہاں اپنا علاقہ کیوں تباہ کریں گے. اچھا, ہمارے یہ آبادیاں کہاں ہیں؟ ہماری آبادیاں دریاؤں کے کناروں پر نہیں ہیں. ہماری کچھ آبادیاں دریاؤں کے کناروں پر بھی ہیں, یعنی جو خطرے میں پڑتی ہیں, اور کچھ دریاؤں پہ ہیں, گزرگاہوں پہ ہیں, کیونکہ 10 سال تو وہاں, اور ندیوں کی گزرگاہوں پہ 10 سال تو سیلاب نہیں آتا, اور اب فریکوینٹلی آنا شروع ہوا ہے نا. اچھا حبیب صاحب, ہمیں اس میں سنجیدگی دکھانی چاہیے. سب سے پہلے میڈیا کو, سیاسی جماعتوں کو بھی, سول سوسائٹی کو بھی. ہمیں 4 سے 14 بلین ڈالر چاہیے, لیکن ہمارے پاس ایک زبردست آرمی ہے جو ہماری ہیلپ کر سکتی ہے, مین پاور دے سکتی ہے, گائیڈ کر سکتی ہے, پولیس استعمال کی جا سکتی ہے, رینجرز کو اس کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے, جزوی طور پر رضاکار استعمال کیے جا سکتے ہیں. ہمیں کرنا ہوگا, اور ہمیں ایسا خطرہ نہیں ہے جو دور نہ کیا جا سکتا ہو. اگر ہم 2 بلین ڈالر سالانہ نکالیں, فوری طور پر تو اس سے زیادہ نہیں درکار ہوں گے, 3 بلین ڈالر ہمیں دنیا دے دے گی. اچھا حبیب صاحب, ہم نے یہ بھی دیکھا کہ اور جو اوباما نے کہا, ایک بات سنیے, اوباما نے نہیں کہا اوباما نہیں سمجھوتا کریں. اوباما صاحب نے تو بیان جاری کرنے پہ اکتفا کیا. وہاں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں 30 نومبر سے اور 11 دسمبر تک بیٹھے رہیں گے, وہ ڈٹرمنڈ ہیں. اب خطرہ اتنا سنگین ہے کہ انہیں کرنا ہی ہوگا. اچھا حبیب صاحب, ہم نے دیکھا کہ اس کانفرنس کے کچھ لوگ مخالفت بھی کر رہے ہیں. ان کا کہنا ہے کہ اس کانفرنس میں جو سفارشات, جو تجاویز پیش کی جاتی ہیں, ان پر عمل درآمد کے لیے امیر ملکوں کو تو فورس نہیں کیا جاتا, غریب ممالک پر, جو انڈر ڈیولپڈ کنٹریز ہیں, ان پر زور دیا جاتا ہے کہ وہ ان پر عمل کریں. دیکھیں عثمہ, جو پاکستان کا جو ماحولیات کا مسئلہ ہے نا, وہ پاکستان کا پیدا کردہ نہیں ہے. ہم چاہے 4 ارب ڈالر خرچ کر لیں یا 40 ارب ڈالر خرچ کر لیں, مسئلہ یہ پیدا ہوا ہے امریکہ, یورپ, چین میں, لیکن جو بھگت رہے ہیں وہ اس کو ہم بھگت رہے ہیں. مثال کے طور پہ آپ اس کی ایک مثال دیکھ لیجئے کہ دنیا کی جو 68% پولیوشن ہے, جس کی وجہ سے یہ ماحولیاتی مسائل پیدا ہو رہے ہیں, وہ پاکستان میں پیدا نہیں ہوتی. پاکستان پوری دنیا میں جو اس کا کاربن فٹ پرنٹ ہے وہ 1% کا ہے. پوری دنیا کے 10 بڑے ملک جو ہیں وہ 68-70% پولیوشن کریٹ کرتے ہیں, اور اگر 30 ملک لگا لیں تو وہ دنیا کی 99% جو پولیوشن ہے وہ کریٹ کرتے ہیں. پاکستان ان ملکوں میں نہیں ہے. پاکستان کو پیسہ نہیں چاہیے, ہمیں چاہیے کہ دوسرے ملکوں کو سمجھائیں. ہم نے پاکستان میں انفارچونیٹلی, جو محترم ہمارے جو نواز شریف صاحب وہاں پہ گئے, وزیر اعظم, انہوں نے جو تقریر کی وہ معذرت کے ساتھ وہ نہ صرف پھسپھسی تھی بلکہ کچھ تیاری بھی اس میں نظر نہیں آ رہی تھی. 3 منٹ کی تقریر. دیکھیں 3 منٹ کی وہ بات تو ہے کہ اس میں کنٹینٹ کیا تھا. اصل مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے پاکستان کو اب اس وقت ایک پالیسی فارمولیٹ کرنی ہے, اور وہ پالیسی ماحولیاتی نہیں ہے, اس کے اندر ایک پولیٹیکل ایلیمنٹ ہے. وہ یہ کہ ہم پوری دنیا کو سمجھائیں کہ جناب بائنڈنگ جو بائنڈنگ ٹولز ہیں وہ بنانے چاہیے, جو اس طرح کے معاہدے ہیں وہ کرنے چاہیے, لیکن ان پر عمل درآمد ہم نے نہیں کرنا, آپ نے کرنا ہے. اب مثال کے طور پہ امریکہ جو ہے, وہاں پہ فی پر کیپٹا آلودگی پھیلانے کی شرح 16.8 ٹن پر ایئر ہے. اور اگر آپ سعودی عرب چلے جائیں تو وہاں پہ 17 ہے, اور اگر آپ یو اے چلے جائیں تو وہاں 20 ٹن پر اینم ہے پر کیپٹا, اور پاکستان میں 0.8, which is nothing. بات یہ ہے کہ اب ہمیں دوسرے ملکوں کو سمجھانا ہے کہ آپ اپنے ڈالے ہوئے گند ہمیں صاف کرنے پہ مجبور نہ کریں. ایک گزارش میں کر سکتا ہوں. جی ایک میں گزارش کر سکتا ہوں. جی ارون صاحب, اگر یہ سمجھانے سے یہ مسئلہ حل ہو سکتا تو تقریباً 1 لاکھ سے کم آرٹیکل نہیں چھپتے ہوں گے سالانہ. ان کا اپنا میڈیا چیخ رہا ہے, اور غریب قومیں چیخ رہی ہیں. ہمارے سمجھانے سے وہ نہیں سمجھیں گے. سمجھانا چاہیے, کوشش کرنی چاہیے, لیکن جو اپنا بچاؤ تو کرنا چاہیے. اگر سیلاب آ رہا ہو, دیکھیے میں جہاں رہتا ہوں وہاں انکیچمنٹ ایریا جو ہے وہ ڈیفنس تھا, جہاں میں پہلے رہتا تھا. اب اگر ڈیفنس والے وہ پانی, مجھے سمجھانا چاہیے ڈیفنس والے پانی روکیں, پنڈی کا ڈیفنس. اگر وہ نہیں روکتے تو کیا میں خود بھی بچنے کی کوشش نہ کروں, اور جو نالے پہ اگر میرا گھر ہے تو وہاں سے شفٹ کرنے کی کوشش نہ کروں. دوسری گزارش یہ بہت مؤدبانہ کہ نواز شریف صاحب نے وہ کون سی تقریر کبھی کی ہے جو پھسپھسی نہیں تھی, اور کس دن انہوں نے کوئی بڑی سنجیدہ تیاری کی. تو ریلیٹیولی نسبتاً زیادہ کام کیا ہے, ورنہ مجھے تو توقع تھی کہ وہ جائیں گے مودی سے مل کے اور کچھ کر کے وہ آ جائیں گے. وہ تقریر کیا,
وہ تو تقریر کسی کی تقریر نویس نے لکھ دی اور 5 منٹ کی انہوں نے میٹنگ کی ہوگی، اور مجھے امید ہے کہ آپ اس پہ زیادہ ناراض نہیں ہوں گے. نواز شریف کا ایوری باڈی نوز کہ نواز شریف کا اٹینشن سپین 120 سیکنڈ سے زیادہ نہیں ہے. اچھا، اس میں جو وہاں پہ تقریر ہوئی اس میں ہارون صاحب ایک بات ہے کہ مودی کی تقریر بہت بیلنس تقریر تھی، نریندر مودی کی. انہوں نے ایک جو تھرڈ ورڈ جسے ہم کہتے ہیں اس کا موقف پیش کیا، اور انہوں نے کہا کہ جناب آپ نے گند اپنا خود صاف کرنا ہے، ہم پہ آپ ذمہ داریاں نہ ڈالیں. آپ نے کوئی بائنڈنگ انسٹرومنٹ سائن کرنا ہے تو کریں، لیکن انڈیا سب کا سے پہلے بڑا آپ گندا ہے. ہاں، تو وہ انڈیا نے جو انڈیا کا اور چین کا بڑا گندا ہے، ریزسٹ کرتے رہے، ریزسٹ کرتا رہا چین بھی انڈیا بھی. اور چینی جو ہے، بات سنیں، اور چینی جو ہے نا یہ جو دھند ہوتی ہے نا لاہور میں بکر تک، ادھر گجرات تک، ادھر پرے تک، یہ آپ کو پتا ہے کاربن کہاں سے آتا ہے؟ یہ انڈیا سے آتا ہے. ہمارے ہاں ایسے کون سے کارخانے ہیں؟ اب سائی وال میں لگا رہے ہیں نواز شریف صاحب. ایک بریک لے لیتے ہیں ناظرین، اور بریک کے بعد ہم نواز مودی خفیہ ملاقات کے حوالے سے بھی بات کریں گے. ویلکم بیک ناظرین. بریک پر جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے پیرس کانفرنس کے حوالے سے. حبیب صاحب آپ کہہ رہے تھے کہ مودی کی تقریر بہت بیلنس، جی بڑی بیلنس تھی، اور ان کا موقف بھی بڑا بیلنس تھا. وہ ایسا موقف ہے جو تیسری دنیا کو سپورٹ کرتا ہے اور ہمارے آرگومنٹ کو، یعنی مجموعی طور پر جو پاکستان کی ضروریات ہے انہیں بھی پورا کرتا ہے. میرا خیال ہے کہ اس پرٹیکولر ایشو پہ، ماحولیات کے ایشو پہ، اگر پاکستان اور انڈیا مل کے کوئی اسٹریٹجی بنائے تو وہ زیادہ اس کی کامیابی کے امکانات بھی ہیں، اور دوسری دنیا اس کو زیادہ سنجیدگی سے لے گی بھی. اچھا، مودی اور نواز خفیہ ملاقات کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں. ہارون صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے؟ تردید کی جا رہی ہے کہ ملاقات نہیں ہوئی ہے، کیا اس تردید کو مان لینا چاہیے؟ تردید کس نے کی ہے؟ ترجمان وزیر اعظم کی جانب سے، پرویز رشید نے. نہیں، اس تردید کی کوئی حیثیت نہیں ہے نا. وہ تو تردید کرتے رہے 3-4 برس تک، 5 برس تک کہتے رہے ہم نے مشرف سے کوئی معاہدہ نہیں. ان کا ریکارڈ خراب ہے، اور وہ بعد میں پتہ چل گیا تو اس پہ خاموشی اختیار کر لی. وہ نواز شریف صاحب کی تردید کی کوئی حیثیت نہیں ہے. دیکھیے، اگر انہوں نے ملاقات نہ کی ہوتی، کرائن جو ہے، دیکھیے ہمارے پاس کوئی ڈاکومنٹری ایویڈنس تو نہیں ہے، جو کرائن ہے. پہلی بات یہ برکت دت کو ضرورت کیا پڑی تھی؟ ایک معتبر اخبار نویس غلطی کر سکتا ہے، لیکن اس طرح کی خبر جو ہوتی ہے جو اس نے 1 سال کے بعد دی ہے، اس میں اتنا بڑا بلنڈر آسانی سے نہیں کر سکتا. میں نے اس کی باڈی لینگویج دیکھی ہے، اس کو ٹی وی پہ گفتگو کرتے ہوئے دیکھا. سجن جندل نے تردید نہیں کی، ابھی تک تردید نہیں کی. کر دی ہے ہارون صاحب، کر دی ہے. سجن جندال کی ہو گئی، ویب سائٹ پہ خبر ہو گئی. اچھا چلیے، صبح 3 بجے ویب سائٹ پہ یہ خبر ہوگی، اور شام کو 8 بجے پروگرام کیا. پہلا دنیا ٹی وی پہ پروگرام، پہلا میں نے تو دنیا ٹی وی پہ ہی دیکھا تھا، کامران شاہد کا. اس وقت تک وزارت خارجہ نے تردید نہیں کی تھی. پاکستان کی وزارت ہے، اسی صبح وزیر اعظم نے، ظاہر ہے اگر وہ اس میں نہ ہوتے، مخوصے میں نہ ہوتے، تو پرویز رشید کی بجائے وہ وزارت خارجہ سے کہتے. کرائن یہ کہتے ہیں، میں نے بہت سے لوگوں سے پوچھا ہے، کرائن یہ کہتے ہیں، اور ان کی فیس ایکسپریشن دیکھیں پیرس میں، اس کا مودی کا اور نواز شریف کا باڈی لینگویج دیکھیں، پھر انڈیا کے ساتھ ان کا ٹریک ریکارڈ دیکھیں. آئی کے گجرال سے ان کا رابطہ رہتا تھا، اس سے رہنا چاہیے، لیکن وہ میں آپ تفصیل کا وقت نہیں، میں آپ کو بتاؤں کہ اس میں ان کا سارا رویہ مشکوک ہے. نواز شریف صاحب کا مظفر آباد میں کھڑے ہو کے انہوں نے کہا کہ انڈین آرمی نے اتنا ظلم نہیں کیا، انڈیا نے اتنا ظلم نہیں ہے کشمیری پہ جتنا پاکستانی فوج نے کیا ہے. اس سے پہلے بہت سی مثالیں، میں 10 مثالیں دے سکتا ہوں اگر آپ کو وقت ہوتا. دیکھیں، انڈین گورنمنٹ نے بعد میں تردید کی. کرائن یہ کہتے ہیں کہ ملاقات ہوئی. میں نہیں کہتا اس ملاقات میں کوئی بری بات ہوئی ہے، کیونکہ ہمارے پاس کوئی شواہد نہیں ہے. ممکن ہے میڈیا کے خوف سے، کیونکہ پاکستان اور انڈیا کا میڈیا ہمیشہ مذاکرات کو سبوٹاج کرتا ہے. لیکن کرائن یہ کہتے ہیں، منطق یہ کہتی ہے کہ ملاقات ہوئی ہے، تردید تاخیر سے ہوئی، بے دلی سے ہوئی. اگر بالکل نہ ہوئی ہوتی تو منہ پھاڑ پھاڑ کے تردید کرتے، مذمت کرتے لوگوں کی. ابھی صاحب، ملاقات اگر ہوئی بھی ہے تو پھر کیا؟ دیکھیں، مسئلہ یہ ہے کہ 2 وزرائے اعظم، اور یہ ڈپلومیسی کا جو سیکرٹ ڈپلومیسی ہے وہ بھی ڈپلومیسی کا ایک حصہ ہے. اگر اس میں ملنا جلنا ہے اس طرح کا تو اس میں کوئی بھی خرابی کی بات نہیں ہے. اپنے وزیر اعظم کے بارے میں ہم یہ تصور نہیں کر سکتے کہ جناب وہ ملکی مفادات کا سودا کر لیں گے، اور نہ نریندر مودی سے یہ توقع رکھ سکتے ہیں کہ وہ ساری سہولیات ہمارے وزیر اعظم کو دے دیں گے. دیکھیں، بہت ساری باتیں میڈیا کے شور و غوغا سے پیچھے کرنی چاہیے. جب یہ سامنے آ جاتی ہیں تو پھر وہ انجام ہوتا ہے جو جنرل پرویز مشرف کا وہ جو
آگرہ مذاکرات میں ہوا تھا. بات یہ ہے کہ بہت ساری باتیں میڈیا پر نہیں آتی اور یہ ایسی ملاقاتوں کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ وقت اگر ضرورت پڑے تو اس کو ڈینائی کر دیا جائے کیونکہ یہ ریکارڈ کا حصہ نہیں ہوتی. اور دیکھیں پھر دوسری بات ہے کہ اس وقت تینوں فریق جو ہیں, حکومت پاکستان, وزارت خارجہ کہہ چکی ہے کہ ملاقات نہیں ہوئی اگرچہ نرم الفاظ میں کہا ہے. اس کے بعد وجے جندال جن کے بارے میں کہا گیا کہ انہوں نے ملاقات ارینج کروائی, وہ بھی ختم ہو گئی. اچھا جندل نے آج دوپہر تک جندل نے تردید نہیں کی تھی, اب اگر وہ تردید انڈیا نے کہا کہ ربش, اس کو کیا پڑی تھی؟ ٹھیک ہے, تردید تو ہو گئی. چلیں آپ خود کہہ رہے ہیں, آپ خود ہی فرما رہے ہیں کہ ضرورت پڑے تو تردید کر دینی چاہیے. ہم یہ کہہ ہی نہیں رہے نواز شریف نے کوئی پاکستان کے خلاف سازش کی. ویسے بائی دے وہ اس پوزیشن میں نہیں ہے. آپ کا بیسک آرگومنٹ ویسے فالٹی ہے کہ ملک کے مفاد کے خلاف نہیں جا سکتا. 100 دفعہ ملک کے مفاد, ہمارے وزیر اعظم ہے, منتخب وزیر اعظم ہے, میں تو اپنے وزیر اعظم کے بارے میں نہیں سوچ سکتا. ہوتے رہے بہت سے وزرائے اعظم, بہت سے حکمرانوں نے اپنا ملک برباد کیے ہیں, یو نو اٹ. بات یہ ہے کہ یہ 2500 سال پہلے فیصلہ ہو گیا تھا. اس سے بھی پہلے کنفیوشس کا زمانہ کون سا ہے اور کب افلاطون نے یہ لکھا تھا؟ تمام دنیا اس پر متفق ہے. بزنس مین کبھی اچھا لیڈر نہیں ہو سکتا, اس کی سٹیٹمنٹ آف مائنڈ میں ہوس زر کا غلبہ ہوتا ہے. حبیب صاحب, رضا ربانی کہتے ہیں کہ پاکستان میں سیکیورٹی کونسل کا تصور ختم ہوتا جا رہا ہے. اب اس بیان کے بعد یہ خفیہ ملاقات, تو ہم یہ سمجھے کہ تمام پاور ہولڈرز جو ہیں وہ ایک پیج پر نہیں ہیں. سٹیک ہولڈرز جتنے بھی پاور سٹرکچر کے حصے ہیں وہ ضروری نہیں کہ ہر دفعہ ایک دوسرے سے متفق ہو یا ایک دوسرے سے اختلاف رکھتے ہیں. لیکن ابھی تک جو سارا معاملہ چل رہا ہے اس میں سب معاملات میں مجھے یوں لگ رہا ہے کہ اگر یہ ملاقات ہوئی ہے, میں اس بارے میں کچھ بھی, کیونکہ میں رضا ربانی کے کانسیپٹ, اور رضا ربانی کے بات سنیے, رضا ربانی کے کسی کانسیپٹ پہ بحث کرنی ہو تو اس پہ 20-25 منٹ چاہیے ہوتے ہیں. وہ ایک ذہنی مریض ہے, میں کسی دن آپ کو اس کی تفصیل بتاؤں گا. 14 سال کے لڑکوں کی طرح پونی اس نے رکھی ہوئی ہے. وہ ہوتا رہے سینٹ چیئرمین, وہ زرداری اس ملک کا صدر تھا, مینٹلی سک نہیں ہے وہ. اور الطاف حسین صاحب بائی پولر کے مریض نہیں ہیں. یہ کیا ہے, سینٹ کے چیئرمین ہے. سینٹ کے چیئرمین تو مقدس ہو گیا. اس ملک کا غلام محمد اس ملک کا صدر تھا, وہ پاگل نہیں تھا. یہ کیا دلیل ہے یار؟ بہرحال جی سینٹ کے چیئرمین ہے, وہ ٹھیک ہوگا, شاید ایسا ہو, یار ہوتا ہے چیئرمین. ہم کیا کریں یار, سینٹ کے چیئرمین کتنی دفعہ آپ کو بتایا کہ ہٹلر جرمنی کا الیکٹڈ حکمران تھا. دنیا میں بہت سے الیکٹڈ لوگ احمق ہوتے ہیں. یار وہ وزیر داخلہ تھا, ایک رحمان ملک ایک ہوتا تھا جس کو کوئی چپراسی نہ رکھے. اللہ نے کے پاس